السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم کے ساتھ کرتا ہے ایک نئے اور خوبصورت دن کا آغاز، صبح کا ایک بہت پیارا اور خوبصورت وقت اور پیارا ویو بھی، کیونکہ رات کو بارش ہوئی تھی، ہلکی تو نہیں کہہ سکتے، کافی زیادہ بارش ہوئی تھی، لیکن وہ الحمدللہ ابھی رک گئی ہے اور موسم جو ہے آج ایک مرتبہ پھر بہت زبردست ہے. اور یہ جو کلپ ابھی میں نے ریکارڈ کی کہ شہروں میں لوگ پرندوں کو اپنے گھروں میں بند کر کے آرٹیفیشل طریقے سے، یہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو پالتے ہیں اور ان کی آوازیں جو ہے وہ سنتے ہیں. گاؤں میں آپ کو یہ بغیر ان کو پنجروں وغیرہ میں بند کرنے کے بغیر آپ کو ان کی خوبصورت آواز جو ہے وہ سنائی دے گی. جس طرح بھی یہ پرندہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت طریقے سے وہ جو چہچہا رہا تھا نا، بہت زیادہ مزہ آ رہا تھا. ابھی اور بھی ہے بیک گراؤنڈ میں، اگر آپ کو دو چار آواز میرے خیال سے آ رہی ہے، اگر کیمرہ اس کو ریکارڈ کر سکے تو سنیں آپ بھی. ان درختوں میں پرندے بیٹھتے ہیں، ان کی آوازیں آپ سنیں. میں ایک منٹ خود کو میوٹ کر لیتا ہوں تاکہ آپ لوگ آوازیں سنیں. ابھی تھوڑی خاموش ہو گئی، ورنہ اس سے پہلے جب میں نکلا تو بہت ماشاءاللہ تیز تیز ہو چہچہا رہے تھے سارے پرندے. موسم ایک بار پھر خوشگوار موڈ میں، اور ایک ایک بوند جو ہے وہ بارش کی شروع ہو چکی ہے، تو ایکسپیکٹڈ ہے، ایز ایکسپیکٹڈ کہ بارش پھر ہو جائے. ڈیوٹی سے واپسی پر میں سو گیا تھا، آج بہت تھک گئی تھی. صبح سحری کے بعد میں تقریباً ایک گھنٹے سو گیا تھا، پھر اسکول، اور اسکول میں آپ کو پتا ہے آج کل کچھ ہوتا نہیں تو کرکٹ وغیرہ زیادہ تر کھیلتے ہیں، تو پھر میں سو گیا تھا اور پھر ٹیوشن وغیرہ ابھی واپسی ہوئی ہے. اور آج موسم گاؤں میں پھر کمال کا ہے، جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے جیکٹ اوڑھ لی ہے ایک مرتبہ پھر، کیونکہ موسم بہت ٹھنڈ ہے، موسم جو ہے وہ شدید ٹھنڈ ہے، تو ٹھنڈ کی وجہ سے پھر ہم نے جیکٹ وغیرہ نکال دی ہے اور ابھی باہر نکلے ہیں واک کے لیے، اور انشاءاللہ گھر کے لیے دودھ بھی لے آئیں گے. تو پھر یہ خوبصورت مقامات، یہ میں سمجھتا ہوں، یہ میں آپ کے ساتھ ڈیلی اس لیے شیئر کرتا ہوں کہ یہ بہت پیاری اور خوبصورت جگہ ہوتی ہے. یہ آپ دیکھیں، ان پتوں کو دیکھیں، ان کی خوبصورتی کو دیکھیں آپ، ماشاءاللہ. تو یہ خوبصورتی ہوتی ہے گاؤں کی. اور یہ ہمارا پھر واکنگ ٹریک بہت زبردست، اور یہ بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھیں خوبصورت خوبصورت پتے اور درخت. فرم جنتی ہے، کنفرم جنتی ہے، کنفرم جنتی ہے، کنفرم جنتی ہے. ابھی آپ کو نیا گیم دکھاتے ہیں، یہ دیکھیں یہ گیم، اور وہ پیچھے بچوں کو آپ دیکھیں جھولا بنائے ہوئے ان لوگوں نے درخت میں. یہ گیم آپ لوگوں نے دیکھا ہے کبھی؟ شاید آپ لوگوں نے اگر کی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے. تندور سسٹم، گھر میں تندور نہیں ہے تو یہاں پہلے اس پر روٹی رکھیں گے، پھر اس کو اس کے الٹا کر کے تندور والی روٹی بنائیں گے انشاءاللہ آج. یہ ابھی ہم نے ایک بنایا ہے خود، یہ دیکھیے یہ روٹی میں نے ابھی ابھی بنایا ہے، بالکل تندور والی. اسی لیے جوڑی دا وحید اللہ صاحب دے زمان گا دا فیوچر ماسٹر صاحب و کرنٹ ماسٹر صاحب ہوں. وحید اللہ صاحب سو آئے کنا دے گا رکھے سو آئے پر بارا کی، پر بارا کی ہوئے دو سو بارا کی، گرونڈ بارا کی، گرونڈ بارا کی ہوئے دا کرکٹ لگیا دے دا میں چوڑے زمان کی دا دے وقت جبار چکتا ہوا نا او دا چکم دے بنگلہ دیش و سری لنکا ٹیم بنگلہ دیش و سری لنکا نگتا بنگلہ دیش یرکڑے دے بنگلہ دیش یرکڑے دے صحیح دی کپتان چکم دے نیم دے او دے نور کپتان چکم دے نو لگا دے آغلی سنی میرا جبار جبار دوانا والا دی او میچ کم دے نو 50% کے دے او زم جی دا بنگلہ دیش و ڈی ڈی غریبانان دی صحیح موسم بارا کے تسے وے موسم ہو چکم دے راتن کی چکم دے روز روز کے بعد خیر سر با بارا حالات خراب دی، حالات خراب دی بالکل صحیح دا سری لنکا میں شور ہو دے دا بنگلہ دیش ادا دا تماشگیر دا تماشگیر دی دی خناس دی سو دا وے دا چکے والا میچ کم دے بنگلش طرف روان دی، بنگلش طرف روان دے سری لنگ جڑے را خراب خراب رانی جی رکڑے دا بنگلادیش او بنگلادیش بکے خراب شدی. آ جبار وچ نہیں کر تماشگیر پٹو کی ناس تھی دا بنگلادیش بنگلادیش نہ ز تماشگیر دی بالکل اے لر لر ناس تھی. واہ شاٹ، الحمدللہ افطاری ہو چکی ہے، اور آج افطاری اپنی مسجد کے امام صاحب کے ساتھ کی.
بہت مزہ آیا بہت الحمدللہ بہت کچھ کھایا ہے فل پاریو والا مزہ آیا فل پاریو میں آج کھانا کھایا مدد سر بھاگتے ہوئے آیا ہے ہاں وائے سبے وائے سبے آسر آگے مدد سر کہہ رہا کہ میں ویسے آیا ہوں تو فل پاریو والا مزہ آیا ابھی پیتے ہیں کھاوا پھر ملتے ہیں آپ سے بعد میں پیتے ہیں کھاوا کیونکہ آج ہم نے کھانا زیادہ کھایا ہے تو پیتے ہیں کھاوا اور اسی کے ساتھ کرتے ہیں آج کے اس ویڈیو کو دین امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی مختصر سی ویڈیو ہے لیکن ہمارا جو ہلکا پھلکا ڈیلی روٹین ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں ہمیں بھی مزہ آتا ہے شاید آپ لوگوں کو بھی مزہ آئے جہاں بھی رہے خوش رہے ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں شیئر کریں مختصر سی زندگی کوشش کریں کہ دوسرے لوگوں کی زندگی آپ کی وجہ سے جو ہے وہ خوشی خوشی سے گزرے رمضان کے بابرکت مہینے میں ہمیں دعاؤں میں یاد رکھے جہاں بھی رہے خوش رہے ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اپنی دعاؤں میں یاد رکھ کے ڈھیر سارا پیار ہمیں صلی اللہ ٹک دیجیے اجازت اللہ حافظ